की 80 रुकनी इनकी काबीना है, अय्याशी इनकी जारी हैं, नैब केसेस इनके खत्म हो गए हैं, लूट मार इनकी जारी है और तबाही और बर्बादी जारी है। तो इसमें जहाँ पे आर्मी चीफ खुद ये कहते हैं कि कौमी इत्तेफाक की राय की जरूरत है तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान, तो मैंने पहले भी वीडियो की थी कि स्टेक होल्डर कौन है, और 13 जमातें हैं, एक पेज पर हैं, एस्टेब्लिशमेंट उनके साथ है, अदालतें उनके साथ हैं, इलेक्शन कमीशन उनके साथ है, माफियाज उनके साथ हैं, मीडिया उनके साथ है। फिर और कौन है स्टेक होल्डर? एक स्टेक होल्डर और है जो इस वक्त बाहर है सिस्टम से, जिसका नाम इमरान खान है। बाकी तो सब एक पेज पर हैं। क्या मतलब? और फिर इस्टेब्लिशमेंट को ये भी देखना होगा कि 13 जमातों को इस्टेब्लिशमेंट ने मुसल्लत करके देख लिया, इन सारों को, एक इमरान खान को बाहर करके बाकी सबको इक़्तिदार दे दिया, सबको ओबलाइज कर दिया, लेकिन वो 13 जमातें मुल्क नहीं चला सकी। तो मुझे बताएं कि अगर इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को नायल करवाएगी तो क्या इमरान खान की सियासत खत्म हो जाएगी? फवाद चौधरी साहब इस हवाले से कहते हैं कि इस वक्त इमरान खान की पॉपुलैरिटी 65% है, और अगर एस्टेब्लिशमेंट उनको नायल करवाएगी तो वो हो जाएंगे 70% उनकी पॉपुलैरिटी, अगर जेल में डालेंगे तो 75% हो जाएगी। तो वो ये कहते हैं कि अगर इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करवाएंगे तो इमरान खान को उसका फायदा होगा, नुकसान नहीं होगा। लेकिन नुकसान किसको होगा? कीमत कौन अदा करेगा? मुल्क अदा करेगा, लोग अदा करेंगे। एक पहले ही देखें, इमरान खान की एक चीज़ को अप्रिशिएट करना चाहिए कि ये सोशल मीडिया पे एक कंपेन चली और बाहर से कुछ जो ज़ाहिर है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, ग्रोह हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके धड़े बने हुए हैं। एक वहाँ से ग्रुप ने इमरान खान साहब को ये कहा कि आपको ये अनाउंस कर देना चाहिए कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो 3 से 6 माह के लिए पैसे अपने बाहर होल्ड कर लें, बाहर पाकिस्तान ना भेजें, रेमिटेंसेस। तो खान साहब ने कहा कि नहीं, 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 नहीं। खान साहब ने इस को रिजेक्ट किया और उन्होंने कहा कि वो ये काम नहीं करेंगे, इससे सारे का सारा हमारे ऊपर मलबा आ गिरेगा, क्योंकि मुल्क तेज़ी से डिफ़ॉल्ट की तरफ पहले ही जा रहा है, इकॉनमी इनसे सँभाली नहीं जा रही और सारे का सारा मलबा हम पे डल जाएगा, नुकसान पाकिस्तान को होगा, अवाम पाकिस्तान को होगा। और खान साहब तो इसका कैलकुलेशन यही करके बैठे हैं कि आगे उनको इक़्तिदार मिलना है और उन्होंने मुल्क को चलाना है। तो वो कहते हैं कि अगर इतना बड़ा डिज़ास्टर हो जाएगा तो हमारे लिए भी मुश्किलात हो जाएँगी। तो इमरान खान ने डिस्करेज किया, इमरान खान ने ये नहीं किया। यानी इस हद तक लोग ओवरसीज़ पाकिस्तानी इस वक़्त बरहम हैं कि अगर इमरान खान अनाउंस करते हैं तो उसमें आप देख लेंगे कि बिल्कुल 3 माह के लिए पहले ही रेमिटेंसेस इतने कम हो गए हैं और एकदम बहुत बड़ा झटका लगेगा। और एक बार इमरान खान ने कह दिया तो जो इधर मुख्तलिफ लोगों ने बैंकों में पैसे रखे हुए हैं वो निकाल लेंगे। तो ये इमरान खान ये काम नहीं कर रहे और ना उनको इमरान खान को करना चाहिए, मैं सपोर्ट करता हूँ। तो क्या 70, 80, 90 लाख से ज़्यादा, बल्कि इससे ज़्यादा ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, उनमें से 90% इमरान खान के साथ हैं। क्या इमरान खान को नायल करके उनको मज़ीद एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इस निज़ाम के खिलाफ कर लेगी, पाकिस्तान के अंदर लोगों में गम-ओ-ग़ुस्सा बढ़ा देगी और लोगों को फिर और ज़्यादा पाकिस्तान में जो है वो गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा कर देगी। और इतने बड़े, और ये हम 1971 में क्या हुआ था? यही हुआ था कि जिसको अवाम ने वोट दिए थे, आपने उसकी अक्सरियत नहीं मानी, आपने उसका मैंडेट नहीं माना तो फिर 1971 हो गया, 16 दिसंबर 1971 हो गया। तो अब भी जो हालात हैं वो 16 दिसंबर से पहले के उस वक़्त जो हालात हैं वो पढ़ लें किताबों में उठा के। अब भी यानी ये है कि ज़िद है कि जनाब शहबाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म रखना है, यही रहेंगे और जिसके साथ अवाम है, जो ज़िमनी इलेक्शन हो, अ, हर जो भी आप देखें, जो भी आप पैमाना बना लें, उस पे परख लें तो इमरान खान उसमें नंबर 1 है। यानी आप रेमिटेंसेस वो उसमें सॉरी आप ज़िमनी इंतखाबात में देख लें, आप बल्दियाती इंतखाबात में देख लें, आप सोशल मीडिया पर देख लें, आप डिजिटल मीडिया पे देख लें, आप टीवी के ऊपर देख लें, आप ट्विटर स्पेसेस में देख लें, आप पॉडकास्ट में देख लें, जिस पैमाने पे परखना है आपने, उस पे परख लें, नंबर 1 इमरान खान होंगे। जो इस वक़्त नंबर 1 है, जिसके साथ इस वक़्त अगर आप इमरान खान को निकाल दें, तो ये केपीके और बलूचिस्तान की जो सूरत-ए-हाल है, केपीके में अगर किसी पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले लीडर को कोई केपीके में अक्सरियत मानती है, वो कौन है? वो इमरान खान है, वरना फिर वो वहाँ पे पीटीएम तो बहुत तेज़ी से पॉपुलर हो रही है। उनकी जो वो है जिस तरह के उनके नारे बलूचिस्तान में, आज भी बलूचिस्तान के पहले हालात ख़राब हैं और अगर वहाँ सबसे ज़्यादा किसी की बात सुनी जाती है, तो वो इमरान खान है। तो इमरान खान ऐसे नहीं कहते, ये दुरुस्त कहते हैं, जीबी में उनकी हुकूमत है, एजेके में उनकी हुकूमत है, केपीके में उनकी हुकूमत है। तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि इस वक़्त इमरान खान ही हैं जो चारों सूबों में, एजेके में, जीबी में, हर जगह उनकी कबूलियत है, लोग उनसे जुड़े हुए हैं। तो अगर एक ऐसे पॉपुलर लीडर को सिर्फ़ इस बात पर कि नवाज़ शरीफ की ये ज़िद है कि उसको नाअहल करवाएँ और एस्टेब्लिशमेंट नाअहल करवा देती है। तो पहले ही सेंटीमेंट्स एस्टेब्लिशमेंट के बारे में आप ग्राउंड पे जाके देख लें क्या हैं। तो क्या एस्टेब्लिशमेंट ये अफ़ोर्ड कर सकती है? मेरा नहीं ख़्याल कि ये कर सकती है, लेकिन अगर वो इनकी बात नहीं मानते, तो फिर कीमत कौन अदा करेगा? फिर भी कीमत मुल्क अदा करेगा। इसलिए एस्टेब्लिशमेंट को ये देखना होगा कि वो वाक़ई न्यूट्रल हो जाएँ, वो कह रहे हैं इस हुकूमत को गिरती है गिरने दें, इलेक्शन की तरफ चले जाएँ
اور نکل آئیں اس ضد سے سارے کے سارے کہ عمران خان کو ہم نے نہیں آنے دینا، ملک جو بھی قیمت ادا کرے، اس ضد سے تمام اداروں کو، تمام لوگوں کو نکلنا ہوگا۔ اور نون لیگ رہے تو بھی، اگر نون لیگ کو اقتدار میں رکھنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو نائل کرا دیتی ہے تو بھی قیمت ملک ادا کرے گا، ٹھیک ہے؟ اور اگر نہیں نائل کراتی اور یہ اقتدار میں رہیں گے اور یہ الیکشن نہیں ہونے دیں گے اور یہ مشکل فیصلے نہیں کریں گے جو کرنے چاہیے ان کو، اور وہ مشکل فیصلے وہ نہیں جو یہ کہتے ہیں، مشکل فیصلے یہ ہیں کہ کابینہ اپنی کام کریں، اپنے رلے تلے کام کریں، اپنی کرپشن لوٹ مار ختم کریں، اپنی جو کرپشن لوٹ مار پہلے لوٹوں پر پیسے وہ واپس کریں۔ اگر یہ نہیں کرتے تو بھی قیمت جو ہے وہ ملک ادا کرے گا۔ یہ بات بالکل واضح ہے کہ موجودہ حکومت اور ملک ایک ساتھ نہیں چل سکتے، اور اس حکومت کو لانے والوں نے اور چلانے والوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے ملک بچانا ہے یا ان 2-3 خاندانوں کو بچانا ہے، یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے۔ لیکن جو مطیع اللہ جان صاحب نے انکشاف کیا ہے، اگر یہ آرمی چیف ان کی بات مانتے ہیں تو ان کو اپنے حلف کی خلاف ورزی بھی کریں گے، غیر آئینی اقدام بھی ہوگا اور ملک کے لیے بہت نقصان دہ ہوگا۔ تو میرا نہیں خیال چیزیں یہ امید ایک رکھنی چاہیے کہ وہ اس حد تک نہیں جائیں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، رقیم ہم سب ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ عمر کو چینجنگ آئی ہے تو اب مطیع اللہ جان صاحب نے کل یہ بتایا ہے کہ جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ڈیفینیٹلی اس میں فیصلہ تو آرمی چیف کا ہی ہوتا ہے کہ ان کو نون لیگ نے کہا ہے کہ ہم معاشی طور پر مشکل فیصلے تب کریں گے اگر آپ عمران خان کو نائل کروائیں۔ اچھا، یہ تو پہلے ہی نون لیگ کا انحصار سارے کے سارے اسٹیبلشمنٹ پر ہے، چاہے وہ نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، ان کو پتہ ہے کہ یہ عوام کی طاقت سے نہ آئے تھے، نہ عوام کی طاقت سے اب یہ آ سکتے ہیں۔ اور یہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ ہم پٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں تب بڑھائیں گے اگر اس اجلاس میں آرمی چیف اور ڈی جی ایس آئی بیٹھیں گے، وہ بھی اپروو کریں گے، تب ہم بڑھائیں گے۔ پھر اچانک انہوں نے فیصلے کر دیے تھے، پھر یہی بتایا گیا تھا کہ یعنی آف دا ریکارڈ تو آپ نہیں کہہ سکتے، بہرحال جو بھی ہے پس پردہ، جو بھی آپ آف دا ریکارڈ کے جو بھی ان کو بہرحال یقین دہانی کرا دی گئی تھی کہ آپ کو آپ کے لیے بہتری ہوگی، آپ کر دیں ملک کے لیے، کیونکہ اس وقت تو ملک کے لیے یہ نام دیا گیا تھا کہ یہ مشکل فیصلے ہیں۔ اچھا، اب یہ جو ایک تو مطالبہ ہے نون لیگ کا، پی ڈی ایم کا، جو مطیع اللہ جان صاحب نے انکشاف کیا، یہ غیر آئینی مطالبہ ہے، اور آرمی چیف اگر یہ کرتے ہیں تو وہ اپنے حلف کی خلاف ورزی کریں گے، ان کا حلف ان کی اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک ایسا وقت جب آرمی چیف خود یہ کراچی میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کے موقع پر وہ یہ بیان دے چکے ہیں کہ ملک اس وقت نازک ترین دور سے گزر رہا ہے، اور جو اس وقت تمام معاشی اور دہشت گردی کے چیلنجز ہیں اور تمام اسٹیک ہولڈرز کے درمیان قومی اتفاق کی رائے کی ضرورت ہے۔ اب بات یہ ہے کہ اگر آرمی چیف مداخلت کر کے، غیر آئینی اقدام کر کے اور عمران خان کو نائل کرواتے ہیں تو اس سے کیا نقصان ہوگا؟ پہلی بات یہ ہے کہ اس وقت قوم کو ضرورت ہے اتحاد کی، دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے۔ اگر کوئی آپریشن خدا نخواستہ مجبوراً ہمیں لانچ کرنا پڑتا ہے، میں اس لیے خدا نخواستہ کہہ رہا ہوں، ویسے تو ہماری فوج کا کام ہے، ظاہر ہے وہ دہشت گردی کے خلاف لڑنا، اور وہ لڑ بھی رہے ہیں، لیکن جب آپریشن لانچ ہوگا تو بہت بڑا ایک یہ معاملہ ہوتا ہے، کئی جوانوں کی جانیں وہ پہلے خیر شہید ہو رہے ہیں، جانیں دے رہے ہیں، لیکن وہ اور زیادہ ہوگا اور ملک میں ایک نئی ایک چیز شروع ہوگی۔ تو اللہ کرے کہ آپریشن کیے بغیر ہی ہماری فوج دہشت گردی پر قابو پا لے اور یہ دہشت گردی پر کنٹرول ہو جائے، ادروائز آپریشن کرنا پڑے تو پوری قوم کا فوج کے پیچھے کھڑا ہونا ضروری ہے۔ اور اگر جو ایک طرف دہشت گردی ہے، ایک طرف معاشی چیلنجز ہیں، ایک طرف غیر یقینی کی صورتحال ہے، عام آدمی خودکشیوں پر مجبور ہے، لوڈ شیڈنگ شدید ہے، گیس کا بحران ہے، بیرونی قرضے مل نہیں رہے، آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات خراب ہو گئے ہیں، ملک ڈیفالٹ ہونے کی باتیں ہو رہی ہیں، اس وقت یہ چمگوئیاں ہیں کہ کسی وقت بھی ایمرجنسی کا اناؤنس کر کے معاشی ایمرجنسی، اور بینکوں میں جو پیسہ پڑا ہوا ہے وہ بالکل ہولڈ کر لیا جائے گا، پیسہ نہیں ملے گا، ڈالر جو انٹر بینک میں ہے اور جو اوپن مارکیٹ میں اس میں 35-40 روپے کا فرق ہے۔ بجلی کے حوالے سے آپ نے دیکھا بھی، انہوں نے یہ اعلان کیا کہ 8 بجے مارکیٹیں بند ہو جائیں گی، 80 رکن ان کی کابینہ ہیں، عیاشی ان کی جاری ہیں، نئے پیسز ان کے ختم ہو گئے ہیں، لوٹ مار ان کی جاری ہے اور تباہی اور بربادی جاری ہے۔ تو اس میں جہاں پہ آرمی چیف خود یہ کہتے ہیں کہ قومی اتفاق کی رائے کی ضرورت ہے تمام اسٹیک ہولڈرز کے درمیان، تو میں نے پہلے بھی ویڈیو کی تھی کہ اسٹیک ہولڈر کون ہے، اور 13 جماعتیں ہیں، ایک پیج پر ہیں، اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہے، عدالتیں ان کے ساتھ ہیں، الیکشن کمیشن ان کے ساتھ ہے، مافیاز ان کے ساتھ ہیں، میڈیا ان کے ساتھ ہے، پھر اور کون ہے اسٹیک ہولڈر؟ ایک اسٹیک ہولڈر اور ہے جو اس وقت باہر ہے سسٹم سے، جس کا نام عمران خان ہے، باقی تو سب ایک پیج پر ہیں۔ کیا مطلب؟ اور پھر اسٹیبلشمنٹ کو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ 13 جماعتوں کو اسٹیبلشمنٹ نے مسلط کر کے دیکھ لیا، ان ساروں کو، ایک عمران خان کو باہر کر کے باقی سب کو اقتدار دے دیا، سب کو اوبلائج کر دیا، لیکن وہ 13 جماعتیں ملک نہیں چلا سکی۔ تو مجھے بتائیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو نائل کروائے گی تو کیا عمران خان کی سیاست ختم ہو جائے گی؟ فواد چودھری صاحب اس حوالے سے کہتے ہیں کہ اس وقت عمران خان کی پاپولیرٹی 65% ہے،
اور اگر اسٹیبلشمنٹ ان کو نائل کروائے گی تو وہ ہو جائیں گے 70% ان کی پاپولیرٹی، اگر جیل میں ڈالیں گے تو 75% ہو جائے گی۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان کو ڈسکوالیفائی کر پائیں گے تو عمران خان کو اس کا فائدہ ہوگا، نقصان نہیں ہوگا۔ لیکن نقصان کس کو ہوگا؟ قیمت کون ادا کرے گا؟ ملک ادا کرے گا۔